बहुत ही ज़्यादा रश है। और अल्हम्दुलिल्लाह जी, अभी हमने ईद की नमाज़ पढ़ ली है। अच्छा जी, अभी हम निकल रहे हैं उमरे के लिए और बस में बैठ गए। अभी जो ना बस में बैठ गए और इंशाल्लाह आज रात 2 या 2:30 बजे इंशाल्लाह मक्का मुकर्रमा में पहुंच जाएंगे। तो अभी बज रहे हैं दिन के 2। मेरे साथ है और चलते हैं फिर इंशाल्लाह। अभी जो कि निकले हैं हाइल में, ये सिटी में यहाँ से निकल रहे हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी, अभी इधर रास्ते में हम खड़े थे तो यहाँ पे नमाज पढ़ी है हमने असर की, तो अब वापस निकलने की तैयारी है, निकलते हैं। अच्छा जी, रास्ते में से बारिश शुरू हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अभी हम इंटर हो गए मदीना मुनव्वरा में। यह है हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पहुँच आए हम यहाँ पे, एहराम बांधेंगे और उसके बाद जो है ना फिर चलते हैं आगे, जाके बस रुकेगी और होटल पे कुछ खाना वगैरह खाएंगे, क्योंकि इफ्तारी की है। उसके बाद कुछ भी नहीं खाया, वो बस में ही इफ्तारी हुई है। لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك،
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله جی ہم مکہ مکرمہ میں پہنچ آئے اور یہ ہوٹل ہے ہمارا. ابھی جو اندر چلیں گے یہاں پہ تھوڑا جو روم وغیرہ میں جو سامان ہے ہمارے پاس بیگ ہے وہ چھوڑیں گے اور کافی زیادہ آگے رش ہے اس لیے جو نا آگے نہیں جا رہا. اس کے بعد انشاءاللہ پھر سیدھا نکلیں گے جو فجر کی نماز پڑھنی ہے اس کے بعد عید کی نماز پڑھ کے اور پھر انشاءاللہ جو نا عمرہ ادا کرنا ہے. اچھا جی کچھ ہمارا روم اس طرح دکھتا ہے یہ اور چھوٹا سا ہی روم ہے لیکن صحیح ہے. اس سائڈ پہ واش روم ہے. اچھا جی ابھی ہم واپس ہوٹل سے باہر جانے لگے ہیں اور یہ ابھی ہوٹل سے باہر آ گئے ہیں اور ابھی بس کا ویٹ کر رہے ہیں جو ہمیں مسجد الحرام میں لے کے جائے گی. تو یہ جو بسیں کھڑی ہیں یہ تو ابھی آ رہے ہیں بندے عمرہ کرنے کے لیے, یعنی پہلے یہ ہوٹل میں جائیں گے اور اس کے بعد نکلیں گے آگے. تو ہم تو ہوٹل میں سے ہو کے واپس آ گئے نیچے, ابھی بس کا ویٹ کرتے ہیں بس کب آتی ہے. یہ بندے تو بہت زیادہ ہیں, ایک بس کیا دو بسیں آئیں گی تو تب جا کے کام بنے گا. اچھا جی ابھی سین یہ ہے کہ یہ ہم روڈ پہ کھڑے ہیں بس کا ویٹ کر رہے ہیں, بس آ جائے تو پھر ہم نکلتے ہیں. پیچھے سے ایک بس آ رہی ہے شاید اس میں ہو جگہ. اچھا جی ہمیں جو نا بس مل گئی ہے اور ابھی ہم جا رہے ہیں انشاءاللہ فجر کی نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد عید کی نماز ادا کر کے پھر انشاءاللہ عمرہ ادا کریں گے. بس ابھی جو نا چھوٹی گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہو گیا ہے, اندر نہیں جا سکتے. جو بھی گاڑیاں جاتی ہیں اس طرح بسیں ہی جاتی ہیں, جو اسپیشل بسیں انہوں نے دی رہی ہیں عمرہ زائرین کے لیے. جی ہم بہت زیادہ لیٹ ہو گئے تو جس کی وجہ سے فجر کی جو نماز پیچھے مسجد میں پڑی ہے رستے میں چھوٹی سی مسجد تھی, اور ابھی عید کی نماز کے لیے آگے جا رہے ہیں لیکن آگے رش بہت زیادہ ہے. دیکھتے ہیں کہاں موقع ملتا ہے نماز پڑھنے کا. رش کا یہ عالم چیک کریں, بہت ہی زیادہ رش ہے. اور الحمدللہ ابھی جو نا ہم عید کی نماز مسجد الحرام میں پڑھیں گے. الحمدللہ جی ابھی ہم نے عید کی نماز پڑھ لی ہے اور ابھی کافی رش کم ہو گیا, وہ لوگ واپس جا رہے ہیں. تو جو بھی جی ادھر نماز پڑھنے آئے تھے نا عید کی, وہ باہر جب نکلیں گے تو اس کے بعد ہمیں اندر عمرہ ادا کرنے کی اجازت دیں گے, اس کے بعد ہم عمرہ ادا کریں گے. خیر میری طرف سے جتنے بھی پردیسی بھائی ہیں پردیس میں سب کو عید مبارک, اور یہ مسجد حرم کا دیکھ لیں آپ نظارہ کیا خوبصورت نظارہ ہے. کیونکہ ابھی ہم باہر روڈ پہ ہیں اندر انٹر نہیں ہوئی, ادھر ہی روڈ پہ ہم نے نماز پڑھی ہے تو تھوڑا اندر جائیں گے تو اندر کا بھی ویو آپ کو دکھائیں گے.
الحمدللہ جی عمرہ ادا کر لیا ہے اور ابھی آئے ہیں تھوڑا سا سر منڈوانے تو ابھی یہاں پہ تو کافی زیادہ رش ہے تو ہم چلتے ہیں باہر مارکیٹ میں ادھر جا کے جو نا بال کٹوائیں گے ابھی جو یہاں پہ دھوپ کافی تیز ہے اور کافی گرمی ہے